بسم اللہ الرحمن الرحیم اللہ کے رسول حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنی امت کے ساتھ جو پیار تھا اور جو محبت تھی اس کو مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ کے اندر بیان کیا گیا ہے صحیح مسلم شریف کے اندر حدیث مبارکہ ہے ان ابن, عمر ابن رضی اللہ, تعالی ان رسول اللہ, صلی اللہ تعالی وآلہ وسلم حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالی عنہما سے یہ حدیث مبارکہ روایت ہے فرماتے ہیں کہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ابراہیم اللہ, فی فی اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم اپنی لاریب کتاب جو اللہ تبارک و تعالی نے اپنے محبوب مکرم شفیع معظم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے سین اثر پر نازل فرمائی اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کا تذکرہ موجود تھا کہ ربی بھی ان نہ عدل کثیر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے رب العالمین کی بارگاہ میں عرض کی فرمایا اے میرے پروردگار ان بتوں کی وجہ سے میری کثیر امت جو ہے وہ گمراہ ہو چکی ہے آگے فرمایا فمنت بھی انی فرمایا کہ جو میری اتباع کرے گا بس وہی وہ میرا ہوگا اب اس عیات کریمہ کے اندر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اپنے پروردگار کی برگاہ میں عرض کی کہ اے میرے مالک و مولا یہ بتوں کی وجہ سے میری اکثر جو امت ہے وہ گمراہ ہو چکی ہے ان بتوں کی پوجا کرتی ہے اور پھر آگے ارشاد فرمایا کہ جو میری اتباع کرے گا گویا کہ جو میں دین لے کر آیا ہوں اس دین پر عمل کرے گا فقط وہی میرا ہی ہوگا اور پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم ایک اور آیات کریمہ کی لواج فرمائی ان تو عزیب عباد حضرت عیسیٰ علیہ نبی علیہ السلام کے حوالے سے کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے رب العالمین کی برگاہ میں عرض کہ کہ اے میرے کہ اے میرے میرے پروردگار ان مالک و مولا اگر تو ان بندوں کو عذاب دے پھر بھی یہ تیرے بندے ہیں تیری خلقت ہے اور اگر تو انہیں معاف فرما دے تو تو بڑا رحیم ذات ہے جب رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ دو آیات مقدسہ تلاوت فرمائی تو آگے حدیث مبارکہ میں فرفع آیا وقال اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے دونوں ہاتھ مبارک اٹھا کر دعا فرمائی کیا فرمایا اللہم امتی امتی و بقا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم امتی امتی کہہ کر رونے لگ گئے قربان جائیں آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے ان آنسوں پر جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں امت کی محبت کی وجہ سے وہ آنسو بہ رہے تھے اللہ پر فقال اللہ تعالی یا جبرائیل اللہ تبارک و تعالی جل جلالہ نے جبریل علیہ السلام کو حکم فرمایا اے جبریل از ہب الادین فرمایا کہ چاہیے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس وَرَبُّكَ اعْلَمُ اور ان سے عرض کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی پوچھ رہا ہے فَسْأَلْهُ مَا يُبْكِي کہ آپ کس وجہ سے رو رہے ہیں اب فاطا جبرائیل و فسأله جبرائیل علیہ السلام تشریف لائے اور انہوں نے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی پوچھا تو اخبره رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بما قال رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے تمام ماجرہ یہ بتایا اور ساتھ فرمایا واللہ عالم وہ میرا مالک جو ہے جو میرا خالق ہے جس نے مجھے اس امت کے لیے بھیجا ہے وہ زیادہ جانتا ہے مجھے امت کا درد رولا رہا ہے فقال اللہ تعالی یا جبرائیل جبریل علیہ السلام پھر پروردگار کے پاس گئے پھر رب العالمین نے فرمایا اذهب الى محمد اے جبریل علیہ السلام پھر جائیے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ میں اور فقل اور انہیں عرض کیجئے انہا سنردی کا فی امتی کا ولا نسو اور انہیں ساتھ یہ بھی عرض کر دیجئے آپ کا رب آپ کو آپ کی امت کے حوالے سے رنجیدہ نہیں فرمائے گا آپ کی امت کے بارے میں آپ کو راضی فرمائے سیدی اعلیٰ حضرت عظیم البرد رحمت اللہ تعالیٰ علیہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا جو امت کے حوالے سے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دل میں درد تھا۔ اس حوالے سے سید اعلی حضرت فرماتے ہیں اللہ ارے جہنم ابھی نہ سرد ہوگا رو رو کے مصطفیان علیا وا امام احمد بن حنبل رحمت اللہ تعالی علیہ نے اپنی مسند کے اندر جسے مبارک علی ہے حضرت اقبا بن عامر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ حدیث پاک مروی ہے آپ فرماتے ہیں کہ میں آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی برگاہ پہ کسپنا کے اندر حاضر ہوا کل یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من نجات میں نے ساتھ عرض بھی کی اے میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نجات کس چیز میں ہے تو آقا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اپنے غلاموں کو وقتاً فوقتاً کچھ ایسے جملے بھی ارشاد فرمایا کرتے تھے کہ جس میں امت کے لیے اور قیامت تک آنے والے لوگوں کے لیے عمل کا راستہ کھل جائے تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین کاموں کو لازمی پکڑو تم کل قیامت کے دن نجات پا جاؤ فرمایا کہ اپنی زبان کو بری باتوں سے روک دو نجات پا جاؤ دوسری بات رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی فرمایا کہ اپنے گھروں میں رب کے ذکر میں مشغول رہا کرو تمہاری جلوت خلوت ہر وقت رب کے ذکر میں مشغول ہوا کرو پھر تم نجات پا جاؤ تیسری بات رسول پاک صلی اللہ تعالی وسلم نے فرمائی کہ تم اپنے گناہوں پر نادم ہوا کرو جب بھی تم سے گناہ ہو جایا کرے اس پر ندامت اختیار کیا کرو رب کے حضور آ کر رب سے معافی مانگا کرو یہ تین کام کرو گے پھر تم اس دنیا میں بھی اور کل قیامت کے دن بھی نجات پا جائے